बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम जमात अव्वल। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आज हम अपनी उर्दू की किताब का लेक्चर नंबर 16 उसको रिकॉर्ड कर रहे हैं और आज की तारीख़ है 29 जनवरी 2021। जैसा कि बेटा आप सबको पता है कि इंशाअल्लाह फरवरी से हमारे स्कूल जो है वो दोबारा से खुल जाएंगे और हमारी तालीम का जो है बाकायदा आगाज़ हो जाएगा। ठीक है, इसलिए जो हमारे पेपर्स जो थे वो छुट्टियां होने से पहले जो रहते थे तो वो जो हैं वो आपके लिए जाएंगे और उन पेपर्स की थोड़ी सी तैयारी के लिए हम लोग 2 लेक्चर्स में आपका जो सिलेबस है उसको कंप्लीट कर रहे हैं, उसको मुकम्मल कर रहे हैं। ठीक है, दोहराई के तौर पर, ताकि आप उसको अच्छे तरीके से दोबारा से ज़हन नशीन कर सकें। ठीक है, सबसे पहला जो सबक है हमारा दोहराई में जाएगा। हम जो हमारे पेपर्स रहते थे उसमें देखें। ठीक है, सिलेबस में है। सबसे पहला जो सबक था वो है बारिश आई। बारिश आई जो है बेटा इसकी हम लोग मश्क देखते हैं। जी बेटा ये देखें, सफ़ा नंबर 81 पे लफ्ज़ और दायरा बनाएं। ठीक है, ये है। सबसे पहले मश्क देखें, लफ्ज़ बनाए हैं। सबसे पहले यहाँ पे कुछ हरूफ दिए गए हैं, आपने इन हरूफ को मिला के लफ्ज़ बनाने हैं। जैसा कि गाफरे गिर नून भड़िए ने गिरने, वाओ अलिफ़ा लाम भड़िए ले वाले, ठे नून ठन डाल भड़िए डे ठंडे, काफ तो कतरे बड़िए रे कतरे, बे अलिफ बा रेशिन रश बारिश। ठीक है, अब दूसरा है जी नज़्म के लिहाज से दुरुस्त जवाब के गिर्द दायरा बनाएं। सबसे पहला है जी बारिश क्या लाती है। बेटा बारिश क्या लाती है? कतरे, हवा, पत्ते। तो बारिश क्या लेके आती है? कतरे। दूसरा है जी बारिश के कतरे कैसे होते हैं? मोटे, नन्हे, काले। तो इसका दुरुस्त जवाब है नन्हे। अब बेटा सफ़ा नंबर 82 पे देखें, नंबर 3 जुज़ है बारिश के कतरे कैसे होते हैं। बारिश के कतरे कैसे होते हैं? ठंडे, गरम, बहुत गरम। तो इसका दुरुस्त जवाब है ठंडे। ठीक है, फिर है जी बे अलिफ बा से शुरू होने वाले कुछ लफ्ज़ बनाएं। सबसे पहले जो हम लफ्ज़ बना रहे हैं बे अलिफ बा से बेटा वो है जी बे अलिफ बा रेशिन रेश बारिश, बे अलिफ बा बाबा, बे अलिफ बा जिम अलिफ जा बाजा, बे अलिफ बा गईन बाग। फिर है ऐसे लफ्ज़ बनाएं जिनके आखिर में रे बड़िए आता है। ठीक है बेटा, ऐसे लफ्ज़ हमने लिखने हैं जिनके आखिर में रे बड़िए आता है। सबसे पहले है जी सीन ते अलिफ्ता सिता, रे बड़िए रे सितारे, हे मीम अलिफ मा हमा, रे बड़िए रे हमारे, पे ये अलिफिया प्या, रे बड़िए रे प्यारे। जी तो बेटा हमारा अगला सबक है अम्मी को क्या हुआ। ठीक है, इसकी पढ़ाई तो मुकम्मल आपने कर ली थी, इसकी मश्क जो है बेटा उसकी दोहराई हम लोग कर लेते हैं। जी तो बेटा ये देखें सफ़ा नंबर 86 पे है, जवाब दें। सबसे पहला सवाल है आपसे, अम्मी को क्या हुआ था। बेटा अम्मी को क्या हुआ था? अम्मी को बुखार था। फिर है सवाल नंबर 2, अम्मी को डॉक्टर के पास कौन लेकर गया? अब्बू लेकर गए। कौन लेके गया था? अब्बू लेकर गए। सवाल नंबर 3 है, स्कूल का काम किसने करवाया। तो बेटा स्कूल का काम बच्चों को किसने करवाया था? अहमद और ज़ारा को दादाजी ने करवाया। अब आप लोग सफ़ा नंबर 87 पे देखें। सफ़ा नंबर 87 पे है जी लफ्ज़ बनाएं। ठीक है, यहाँ पे भी कुछ हरूफ दिए गए हैं, आपने इन हरूफ को मिलाकर लफ्ज़ बनाने हैं। जैसा कि अलिफ मीम अम मीम छोटिए मी अम्मी, अलिफ बे अब बे वाबू अब्बू, नून अलिफ ना नून छोटिए नी नानी, दाल अलिफ दा दादा, चे अलिफ चा चाचा, खे अलिफ खा लाम हेला खाला, मीम अलिफ माँ मीम वाओ नून गुन्ना मुँह, क्या बन गया? मामू। बेटा सफ़ा नंबर 88 पे देखिए। सफ़ा नंबर 88 पे है यहाँ पे मुज़क्कर और मोनस का जो आपको बताया गया है। ठीक है, और मर्द को बेटा मुज़क्कर कहते हैं, मसलन लड़का, मुर्गा, अहमद नौकर हैं, मुज़क्कर हैं। ठीक है,
اور عورت جو ہے بیٹا، عورت جو جنس ہے اس کو مونس کہتے ہیں. مثلاً لڑکی، مرغی، نداج، یہ بیٹا یہ جو جتنے بھی نام ہیں یہ کیا ہیں؟ مونس. نیچے دیے گئے رشتوں کو مذکر اور مونس کے خانوں میں لکھیں. یہاں پہ بیٹا کچھ رشتے جو ہیں وہ بیان کیے گئے ہیں. آپ نے ان کو سمجھتے ہوئے دیکھتے ہوئے یہاں پہ 2 خانے بنائے ہیں. ایک خانہ ہے مذکر کا اور دوسرا خانہ ہے مونس کا. آپ نے ان کو الگ الگ کرنا ہے. سب سے پہلے ہے جی یہ دیکھیں، ابو آپ مذکر کے خانے میں لکھیں گے. ٹھیک ہے، ابو کا مونس کیا ہوگا؟ امی. ٹھیک ہے، یہاں پہ آ جائے گا یہ. پھر دوسرا ہے آپ کے پاس مذکر ہے جی تایا، آپ یہاں پہ تایا لکھ دیں گے اور تائی جو ہے وہ آپ یہاں لکھ دیں گے. پھر ہے جی چچا، چچا مذکر ہے تو آپ یہاں پہ چچا لکھیں گے اور چچی جو ہے بیٹا وہ مونس ہے، آپ یہاں پہ لکھ دیں گے. پھر ہے جی دادا، دادا مذکر ہے اور دادی جو ہے وہ مونس ہے، وہ آپ مونس والے خانے میں لکھیں گے. ٹھیک ہے، اسی طرح سے خالو جو ہے بیٹا وہ مذکر ہے اور جو خالہ ہے لفظ وہ مونس ہے، وہ مونس والے خانے میں لکھیں گے. صفحہ نمبر بیٹا 89 پہ ہے، درست لفظ کے گرد دائرہ بنائیں. یہاں پہ بیٹا کچھ الفاظ جو ہیں آپ کو دیے گئے ہیں، اس میں کچھ حروف کی بناوٹ جو ہے وہ مختلف ہے. آپ نے ان کو دیکھتے ہوئے بتانا ہے کون سا جو لفظ ہے وہ بالکل درست جو ہے حالت میں لکھا گیا ہے. یہ دیکھیں بخار ایسے بھی لکھا ہوا ہے، ایسے بھی لکھا ہوا ہے اور ایسے بھی. جو درست اس کی لکھنے کا طریقہ ہے وہ ہے جی یہ والا، بے خے الف خار بخار. نیچے ہے ہے واو ہو، خے یہ الف یا لام خیال. ہمارا جو اگلا سبق ہے جس کی اب ہم دہرائی کریں گے وہ ہے پیاسا کوا کہانی. اس کے مشقی جو سوالات ہیں اس کو بھی ہم ایک نظر دیکھ لیتے ہیں. یہاں پہ صفحہ نمبر 93 پہ اس کی مشق دیکھیں. سب سے پہلے ہے جی لفظ بنائیں. یہاں پہ کچھ حروف دیے گئے ہیں، آپ نے ان حروف کو ملا کے یہاں پہ لفظ بنانے ہیں. سب سے پہلے ہے کاف واو، واو الف وا کوا، گھ ڑے الف ڑا گھڑا، چے واو چو، نون چے چونچ، کاف نون کن، کاف رے کر کنکر، جال الف جا لام بڑیے لے ڈالے. ٹھیک ہے، سوال نمبر 2 ہے خالی جگہ میں درست لفظ لکھیں. یہاں پہ کچھ آپ کو بیٹا الفاظ دیے ہیں، آپ نے ان کو دیکھتے ہوئے یہاں پہ جو خالی جگہ آپ کو دی گئی ہے آپ نے اس میں مناسب جو لفظ ہے وہ لگا کر جملہ جو ہے مکمل کرنا ہے. پہلا جملہ ہے یہ آم کا درخت ہے، کیا آئے گا یہاں پہ؟ کا. پھر ہے جی احمد کے ابو گھر آئے. پھر ہے جملہ نمبر 3، زارا کی گڑیا پیاری ہے، علی کا نہیں پتہ، ماریا کی کتاب کہاں ہے. اب یہ دیکھیں بیٹا صفحہ نمبر 94 پہ جملے مکمل کرنے ہیں آپ نے. ٹھیک ہے، یہاں پہ بھی 2 جوابات آپ کو دیے گئے ہیں، ان میں سے آپ نے درست جواب جو ہے اس کا انتخاب کرنا ہے. پہلا دیکھیں، ایک کوے کو ڈیش لگی تھی، کیا لگی تھی بیٹا؟ بھوک یا پیاس؟ پیاس. کوے کو ڈیش میں گڑا نظر آیا، کوے کو کہاں گڑا نظر آیا؟ کھیت میں یا پھر باغ میں؟ تو اس کا درست جواب ہے باغ میں. ڈیش میں پانی کم تھا، کس میں پانی کم تھا؟ بوتل میں یا گھڑے میں؟ تو اس کا درست جواب ہے گھڑے میں پانی کم تھا. کوے نے ڈیش گھڑے میں ڈالے، کوے نے کیا ڈالے؟ کنکر یا پتے؟ تو اس کا درست جواب ہے کنکر. کوے نے ڈیش پیا، کوے نے کیا پیا؟ شربت یا پانی؟ تو اس کا درست جواب ہے پانی. الفاظ کو متضاد سے ملائیے. یہاں پہ بیٹا ایک خانے میں یہ الفاظ دیے گئے ہیں، آپ نے اس کے متضاد جو دوسری سائڈ پہ دیے گئے ہیں آپ نے اسے ملانا ہے. متضاد کا مطلب ہوتا ہے جو بھی آپ کو لفظ دیا جائے آپ نے اس کے بالکل الٹ جو لفظ ہوگا اس کو بیان کرنا ہے. سب سے پہلا ہے جی خوش، اس کا الٹ ہوگا اداس. پھر ہے جی ڈالا، نکالا، اوپر، نیچے. ہمارا اگلا سبق ہے بیٹا قائد اعظم. ٹھیک ہے، اور اب ہم قائد اعظم جو ہمارا سبق ہے اس کی مشق کی جو ہے وہ دہرائی کر لیتے ہیں. جی تو بیٹا یہ ہے جی صفحہ نمبر 96 پہ قائد اعظم جو ہمارا سبق ہے اس کی مشق ہے. ٹھیک ہے، سب سے پہلے ہے جی لفظ بنائیں. ہم نے یہاں پہ کچھ حروف دیے ہیں، اس کو ملا کے آپ نے یہاں پہ الفاظ بنانے ہیں. جیسا کہ سین الف سا، تھی چھوٹی تھی ساتھی، میم ہے مہ نون تے نت محنت، شین خے سواد شخص، رہ راہ بیر بر
رہبر، الف ہے تے الف رام میم رام، کیا بن گیا؟ احترام. ٹھیک ہے، یہاں پہ ہے جی جواب دیں. سب سے پہلا سوال ہے پاکستان کب آزاد ہوا؟ پاکستان کب بیٹا آزاد ہوا تھا؟ 14 اگست 1947 عیسوی کو. سوال نمبر 2 ہے قائد اعظم چاہتے تھے کہ ہم کس کا احترام کریں؟ تو بیٹا کس کا احترام کریں؟ اپنے وطن کے لوگوں کا. سوال نمبر 3 ہے قائد اعظم اور ان کے ساتھیوں کی محنت سے کیا ہوا تھا؟ بیٹا کیا ہوا تھا؟ پاکستان وجود میں آیا. یہ تو بیٹا آج ہم نے اپنی اردو ٹیکسٹ بک کی دہرائی مکمل کی ہے. ٹھیک ہے، اور انشاءاللہ جو ہم لوگ کل لیکچر آپ کو بھیجیں گے اس میں ہم اردو قواعد و انشاء جو ہے اس کی دہرائی مکمل کر لیں گے، تو ہمارے جو پیپر ہے اردو کا اس کی تیاری جو ہے وہ اچھی ہو جائے گی. ٹھیک ہے، اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.